شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اے ایمان والو میرے اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ تم ان سے محبت کرتے ہو حالانکہ وہ حق کے ساتھ جو تمہارے پاس آیا اس سے انکار کر چکے ہیں وہ رسول کو اور تمہیں اس جگہ سے نکال چکے ہیں کہ تم اللہ پر ایمان لائے ہو جو تمہارا رب ہے اگر تم میری راہ میں جہاد کرنے اور میری رضا چاہنے کے لیے نکلے ہو تو ان سے دوستی نہ رکھو تم ان کے ساتھ محبت چھپاتے ہو حالانکہ میں خوب جانتا ہوں جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو ظاہر کرتے ہو اور جو تم میں سے ایسا کرے گا وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا اگر وہ کافر تم پر قابو پا لیں تو تمہارے دشمن بن جائے اور ہاتھوں اور زبانوں سے تمہیں تکلیف دیں اور چاہیں کہ تم بھی کافر ہو جاؤ تمہارے رشتہ دار اور تمہارے بچے تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے قیامت کے دن اللہ تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا اور اللہ تمہارے مال کو خوب دیکھ رہا ہے تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں میں بہترین نمونہ ہے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا ہم تم سے اور ان بوتوں سے جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو بیزار ہیں ہم تم سے کھلم کھلا دشمنی رکھتے ہیں جب تک تم صرف اللہ پر ایمان نہ لاؤ سوائے اس کے جو ابراہیم نے اپنے باپ سے کہا تھا میں تمہارے لیے بخشش مانگوں گا مگر اللہ کے حکم کے سوا کچھ اختیار نہیں رکھتا اے رب ہم نے تجھ پر بھروسہ کیا اور تیری ہی طرف ہم نے رجوع کیا اور تیری ہی طرف لوٹنا ہے اے ہمارے رب ہمیں کافروں کی آزمائش نہ بنا اور اے ہمارے رب ہمیں بخش دے یقیناً تو غالب حکمت والا ہے یقیناً ان میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہے اور جو بھی مو موڑ لے تو یقیناً اللہ بے نیاز اور تعریف کے لائق ہے امید ہے کہ اللہ تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان محبت پیدا کر دے جن سے تم دشمنی رکھتے ہو اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور اللہ بہت بخشنے والا مہربان ہے اللہ تمہیں ان لوگوں سے نیکی کرنے اور انصاف سے پیش آنے سے منع نہیں کرتا جو تم سے دین کے بارے میں جنگ نہیں کرتے اور تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالتے بے شک اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اللہ صرف ان لوگوں سے دوستی کرنے سے منع کرتا ہے جو تم سے دین کی وجہ سے لڑتے ہیں اور تمہیں تمہارے گھروں سے نکالتے ہیں اور تمہارے نکالنے میں دوسروں کی مدد کرتے ہیں اور جو ان سے دوستی کرے گا وہی ظالم ہے اے ایمان والو جب تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کر کے آئیں تو انہیں آزماؤ اللہ ان کے ایمان کو خوب جانتا ہے پس اگر تم انہیں مومن سمجھو تو انہیں کافروں کی طرف واپس نہ کرو یہ عورتیں نہ ان کے لیے حلال ہیں اور نہ وہ ان کے لیے اور جو کچھ انہوں نے شوہر کو دیا ہے وہ انہیں لوٹا دو اور ان عورتوں سے نکاح کرنے میں تم پر کوئی گناہ نہیں جب تم انہیں مہر دے دو اور کافر عورتوں کو اپنے نکاح میں نہ روکے رکھو اور جو کچھ تم نے خرچ کیا تھا وہ مانگ لو اور جو کچھ انہوں نے خرچ کیا وہ بھی واپس لو یہ اللہ کا حکم ہے وہ تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہے اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے اور اگر تمہاری عورتیں کافروں کی طرف چلی جائیں تو اس کا مہر وصول نہ ہوا ہو اور پھر تم بدلہ لو تو جن لوگوں کی بیویاں گئی ہیں انہیں اتنی ہی رقم دے دو جتنی وہ خرچ کر چکے تھے اور اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں اور آپ سے بیعت کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گی چوری نہیں کریں گی زنا نہیں کریں گی اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی کسی پر بہتان نہیں باندھیں گی جو انہوں نے خود نہ گھڑا ہو اور نیکی کے کاموں میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی تو ان سے بیعت لے لیجئے اور ان کے لیے اللہ سے بخشش مانگیے بے شک اللہ بہت بخشنے والا مہربان ہے اے ایمان والو ان لوگوں سے دوستی نہ رکھو جن پر اللہ کا غضب ہے وہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں جیسے قبروں والے مایوس ہو چکے ہیں